أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ بقرہ آیت نمبر 114 کا ترجمہ. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. اور اس سے بڑھ کر ظالم کون جو اللہ کی مسجدوں میں اللہ کے نام کا ذکر کیے جانے کو منع کرے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ. اور اس سے بڑھ کر ظالم کون جو اللہ کی مسجدوں میں اللہ کے نام کا ذکر کیے جانے کو منع کرے. وسعى في خرابها. اور ان کی ویرانی میں سعی ہو. وسعى في خرابها. اور ان کی ویرانی میں سعی ہو. اولئك ما كان لهم من يدخلوها الا خائفين. ان لوگوں کو کچھ حق نہیں کہ ان میں داخل ہوں مگر ڈرتے ہوئے. اولئك ما كان لهم ان يدخلوها الا خائفين. ان لوگوں کو کچھ حق نہیں کہ ان میں داخل ہوں مگر ڈرتے ہوئے. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں بڑے عذاب. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں بڑے عذاب. استغفر اللہ. ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها اولئك ما كان لهم ان يدخلوها الا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. استغفر اللہ. اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ کے معبودوں میں اس کے نام کی یاد سے روکے اور ان کی ویرانی کے در پہ ہو. ایسے لوگ اس قابل ہیں کہ ان عبادت گاہوں میں قدم نہ رکھیں اور اگر وہاں جائیں بھی تو ڈرتے ہوئے جائیں. ان کے لیے تو دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں عذاب عظیم. استغفر اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله محمد شبیر کی سماعت اور بسارت کو بحال فرما. آمین. اور ان کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلى الله عليه وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله
18/3/2017। अल्लाहु अकबर।